हामान कौन था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। यकीनन तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं। हम उसकी तारीफ बयान करते हैं, उसी से मदद के तलबगार हैं। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं। नाज़रीन, मिस्र की तारीख का एक ऐसा बदतरीन इंसान जो फिरौन से ज्यादा जाबिर, जालिम और बदबख्त इंसान था, और इसी बदबख्त इंसान की वजह से फिरौन अल्लाह तबारक व तआला की वहदानियत पर ईमान न ला सका और फिरौन काफिर और मुशरिक मरा और हमेशा हमेशा के लिए जहन्नमी बन गया। नाज़रीन, ज्यादातर लोग ये जानते हैं कि फिरौन मिस्र की तारीख का सबसे बदतरीन इंसान था कि जिसने खुदाई का दावा किया और बनी इसराइल के मुसलमानों का कत्लेआम किया। लेकिन क्या आप जानते हैं कि फिरौन के खुदाई का दावा करने में और मुसलमानों का कत्लेआम करने और अल्लाह ताला की वहदानियत पर ईमान लाने और फिरौन को काफिर और मुशरिक और जहन्नमी बनाने में सबसे बड़ा किरदार उस इंसान का था जिसका जिक्र आज हम करने वाले हैं। इसी इंसान का जिक्र अल्लाह ताला ने कुरान पाक में भी हामान के नाम से किया है। नाज़रीन किराम, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि फिरौन का सबसे खास दोस्त और फिरौन का सबसे खास वजीर हामान कौन था, और फिरौन और हामान की मुलाकात कैसे हुई, और हामान ने फिरौन के हाथों बनी इसराइल के मुसलमानों पर कैसे कैसे जुल्म और सितम करवाए, और बिलाखिर हामान फिरौन को कैसे ले डूबा और कैसे फिरौन उसकी वजह से काफिर और मुशरिक मरा और हमेशा हमेशा के लिए जहन्नमी बन गया। प्यारे दोस्तों, इन तमाम सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। नाज़रीन किराम, अल्लाह ताला ने कुरान पाक के 6 मुकामात पर फिरौन के वजीर हामान का जिक्र फरमाया है। हामान के बारे में मुफस्सिरीन लिखते हैं कि हामान मिस्र के वजीर का एक लक़ब हुआ करता था। जो कोई भी बादशाह मिस्र का वजीर मुकर्रर होता उसको हामान कहा जाता था, जैसे कि मिस्र के तमाम तर बादशाहों को फिरौन कहा जाता था। इसी तरह उन्हीं बादशाहों के वजीरों को हामान कहा जाता था। और बाज रवायात में आता है कि हामान उस मखसूस शख्स का नाम है जो फिरौन मूसा का वजीर था और जिसका जिक्र अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया है। नाज़रीन, हामान मिस्र में रहने वाला एक आम बाशिंदा था। फिरौन और हामान की पहली मुलाकात उस वक्त हुई जब फिरौन मजदूरी की तलाश में मिस्र की तरफ निकला, तो एक मुकाम पर फिरौन और हामान की मुलाकात हुई और ये मुलाकात देखते ही देखते दोस्ती में बदल गई और इस तरह ये दोनों बदबख्त एक दूसरे के पक्के दोस्त बन गए। नाज़रीन, फिरौन वो शख्स था जिसने खुदाई का दावा किया और बनी इसराइल पर बेइंतहा जुल्म उठाए। अल्लाह ताला ने उसकी तरफ हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को पैगंबर बनाकर भेजा और इस काम में आपका साथ देने के लिए आपके सगे भाई हारून अलैहिस्सलाम को भी मनसबे नबुव्वत से सरफराज फरमाया। कहते हैं कि फिरौन के बाप का नाम मुसब बिन रायान था और बाज ने कहा कि फिरौन का नाम मुसब बिन वलीद बिन रायान था और 400 बरस उसकी उम्र थी और इस मुद्दत में वो कभी बीमार न हुआ था, यहाँ तक कि कभी सर दर्द भी न हुआ था और न ही कभी कोई दुश्मन उस पर गालिब आया। फिरौन उसे इसलिए कहते हैं कि वो मिस्र का बादशाह था और मिस्र के तमाम फरमा रवाओं को फिरौन ही कहा जाता था। और दूसरी वजह उसकी ये भी बयान की गई है कि उस मलऊन ने खुदाई दावा किया था और लोगों को कहता था कि मुझे सजदा करो, मैं ही तुम्हारा खुदा हूं, और जो सजदा न करता या इनकार करता उसे वो मलऊन कत्ल करवा दिया करता। इसी वजह से उसे फिरौन कहा जाता, यानी गरूर और तकब्बुर से भरा हुआ। उसने जब दावा खुदाई किया तो उसके बाद अल्लाह ताला ने उसे मसाइब में मुब्तला फरमाया और जब वो किसी दौर न माना तो बिल आखिर उसे गर्क के नील किया। मज़कूर है कि फिरौन की पैदाइश बल्ख में हुई थी, वहां से सियाहत के लिए निकला और ब्योशखना एक शहर है वहां तक आया। यहाँ उसकी मुलाकात हामान बेईमान से हुई जो कि उस शहर का एक बाशिंदा था। उसने फिरौन से उसके मुतल्लिक पूछा कि तुम कौन हो और कहां से आए हो और आगे किधर का इरादा रखते हो। तब फिरौन ने उसे अपना नाम और मुकाम बताया और कहा, मैं शौक़े सियाहत में निकला हूं। तब हामान बोला कि मैं तुम्हारे साथ चलूंगा और सैर करूंगा।
चुनाचा दोनों मालून वहां से इकट्ठे चले और मिस्र में पहुंचे। तब खरबूजों का मौसम था। चुनाचा भूख की वजह से दोनों एक खेत में पहुंचे और खरबूजों वाले से खाने का सवाल किया। तब खरबूजे वाले यानी खेत के मालिक ने कहा, मैं तुम्हें एक शर्त पर खाने को दूंगा। अगर तुम मेरे खरबूजे शहर ले जाकर बेच आओ तो बदले में तुम्हें खाने को कुछ बतौर उजरत दूंगा। चुनाचा फिरौन ने हामान को वहीं छोड़ा और खुद गधों पर खरबूजों से भरे बोरे लादकर शहर की तरफ चल दिया। जब वो शहर के दरवाजे पर पहुंचा तो दरवाजे पर खड़े पहरादार ने रोक लिया और पूछा कि इन बोरों में क्या है। फिरौन ने कहा, खरबूजे हैं। चुनाचा पहरेदारों ने कहा, इनमें से कुछ खरबूजे यहां रख दो और जाओ। फिरौन ने कहा, ये मेरे मालिक के हैं, उसने मुझे बेचने के वास्ते दिए हैं और मैं उसका गुलाम हूं, सो मैं बिना उसकी इजाजत के ये किसी को मुफ्त में नहीं दे सकता। पहरेदारों ने कहा, अगर ऐसा न करोगे तो तुम हरगिज शहर में दाखिल होने की इजाजत न पाओगे। लिहाजा जब फिरौन ने कोई दूसरी राह न पाई तो उनमें से चंद खरबूजे पहरेदारों को बतौर रिश्वत अदा किए और शहर में दाखिल हुआ। शहर में भी सूरत हाल कुछ ऐसी ही देखी। शहर के अंदर जाने पर उसे बाजार में गश्त पर मामूर सिपाहियों ने रोका और उसके माल की बाबत दरियाफ्त किया। फिरौन के बताने पर उन लोगों ने भी वैसा किया जैसे दरवाजे पर मामूर पहरेदारों ने किया। फिर जो माल बचा उसे बेचने के लिए वो मुनासिब जगह की तलाश करने लगा, लेकिन कोई दुकानदार उसे अपनी दुकान के सामने अपना माल लगाने की इजाजत न देता। चुनाचा यहाँ भी कुछ खरबूजे दिए और एक दुकान के आगे अपना माल बेचने को बैठ गया। दुकानदारों ने उससे कहा कि यहाँ लोग जरबाती से भी फल सब्जी और तरकारी वगैरह खरीदते हैं और कुछ नकद भी नहीं रखते, यानी अगर किसी के पास एक चीज या जिन्स है तो वो उसमें से जितनी मिकदार तुम्हें देगा बदले में तुमसे उतनी ही मिकदार में तुम्हारा माल या जिन्स खरीदेगा और इस पर कोई नकदी बाकी न रहेगी। यानी अगर तुम्हारा माल कीमत में ज्यादा हो तब भी हमारे शहर का दस्तूर है। अलगर्ज फिरौन ने सारे खरबूजे मुख्तलिफ अज्जा और इजनास के बदले में बेचे और शहर से वापिस चला और खेतों के मालिक को जो कुछ कमाया था दिया और उसके गधे उसके हवाले किए और कहा, मुझे ये काम पसंद नहीं आया, और वापिस शहर की तरफ चल पड़ा और शाह मिस्र के सामने एक अर्जी पेश की और कहा, मैं गरीबुल वतन हूं, लिहाजा मुझे अपने शहर में रहने की इजाजत दी जाए। और बाजों ने कहा कि जब उसने शहर में ये सूरत हाल देखी तो वापस जाने की बजाय शहर में ही रुक गया और एक कब्रिस्तान में कयाम किया। उसे वहां रहते अभी चंद ही दिन हुए थे कि कुछ लोग कब्र निकालने आ गए। फिरौन ने उनसे कहा कि मैं यहाँ का दरोगा हूँ, लिहाजा अगर तुम यहाँ कब्र निकालना चाहते हो तो इसके लिए सोने का एक सिक्का मुझे देना होगा, तब कब्र निकालने की इजाजत दूंगा। फिरौन की इस बात पर लोग हैरान हुए और कहा, ऐसे कैसे मुमकिन है कि अभी चंद दिन पहले तो ऐसा कुछ नहीं था। फिरौन ने कहा, अब ऐसा ही होगा, मैं इस कब्रिस्तान का दरोगा हूं, बस अब बिना मेरी इजाजत के तुम यहाँ कब्र नहीं निकाल सकते और न ही मुर्दा दफन कर सकते हो जब तक कि मुझे सोने का एक सिक्का बतौर खराज अदा न करोगे। तब चारों नाचार उन लोगों ने एक सिक्का सोने का फिरौन को अदा किया और बाद उसके कब्र निकाली। बाद इसके ये सब चल निकला। फिरौन इसी कब्रिस्तान में रहता और हर आने वाली मैयत को दफनाने और कब्र निकालने के लिए एक सिक्का सोने का वसूल करता। और बाज ने कहा है कि वो मरने वाले की हैसियत के मुताबिक रकम वसूल किया करता। मज़कूर है कि एक बार शहर में कोई वबा फैली जिससे बहुत ज्यादा लोगों की मौत हुई और इसी तरह फिरौन के पास बहुत सारा माल इकट्ठा हो गया। नाज़रीन, रिवायत है कि एक बार शहर का वजीर मर गया। जब दरबारी उसे दफनाने के वास्ते लेकर गए तो फिरौन ने पूछा, कौन मरा है? तब उन लोगों ने बताया, शहर का वजीर। फिरौन ने जब उनसे रकम का मुतालबा किया तो वो लोग बड़े हैरान हुए और कहा, ये कैसा कानून है? फिरौन ने कहा, मैं इस कब्रिस्तान का दरोगा हूँ और एक अरसे से यहीं पर हूँ और ये खिराज मैं सबसे वसूल करता हूँ। चुनाचा शहर के लोगों ने उसकी बात की तायीद की और कहा कि ऐसा ही है, ये तो काफी अरसे से यहीं पर रहता है और हर आने वाली मैयत को दफनाने और कब्र निकालने के लिए खिराज वसूल पाता है। अलगर्ज जब दरबारियों ने ये मामला देखा तो फिरौन को पकड़कर शाह मिस्र के पास ले गए और सारी तफसील से आगाह किया। तब शाह मिस्र ने फिरौन से पूछा, ये सब क्या मामला है? तुम्हें इस काम पर किसने रखा?
तब फिरौन ने अव्वल ता आखिर अपनी शहर में आने और शहर के हालात के बारे में तफसील बयान की और बाद उसके निहायत अदब से कहा कि जब शहर के ये हालात देखे तो मुझे लगा कि इस शहर में कोई कानून नहीं, जिसके पास जिस कदर ताकत और इख्तियार है वो उतना ही लोगों को लूट रहा है। मैं एक गरीबुल वतन और निहायत गरीब आदमी था। मेरी कुव्वत बाजार में बैठने की ना थी, इसलिए मैं कब्रिस्तान बैठ गया और लोगों से खिराज वसूलने लगा। न किसी ने मेरे इस काम पर कोई एहतजाज किया, न ही कोई शिकायत की। और जो हालात शहर के थे, इसमें लोग शिकायत लेकर कहां जाते कि उसमें भी शिकायत दर्ज करने वालों को भी उन्हें उतना कुछ देना पड़ता। इसलिए लोगों ने कम दे लेना मुनासिब ख्याल किया। चुनाचा शाह मिस्र ने फिरौन की गुफ्तगू से उसे एक दाना और दूर अंदेश फर्द ख्याल किया और उससे पूछा, क्या तुम इस शहर के हालात को बेहतर बना सकते हो अगर तुम्हें इसका इख्तियार दिया जाए? तो फिरौन ने इस बात की हामी भर ली और कहा, अगर ऐसा हो जाए कि मुझे साहिब इख्तियार बना दिया जाए तो मैं शहर मिस्र को इन सारे फितनों से साफ कर दूंगा। अलगर्ज शाह मिस्र ने फिरौन को मरने वाले वजीर की जगह पर मामूर किया और तमाम इख्तियार शहर के फिरौन को दे दिए। चुनाचा फिरौन ने मिस्र का वजीर मुकर्रर होते ही हामान को अपने शहर में बुलवा लिया और उसे अपना साथी मुकर्रर किया। बाद इसके जो खिराज शाही, सिपाही और दरबान वगैरह दुकानदारों और ताजिरों और आम रियाया से वसूलते थे, सब बंद किए। इसके बाद उसने ऐलान किया कि किसी भी शख्स को कोई भी शिकायत हो तो वो मेरे दरबार में हाजिर हो सकता है। हर शख्स की फरियाद बिला तफरीक सुनी जाएगी और उसे इंसाफ दिलाया जाएगा। फिरौन के इस फैसले से शहर के दुकानदार, ताजिर और आम रियाया सब बहुत खुश हुए कि एक इजाफी खराज और रिश्वत देने से उनकी जान छूट गई। अब उन्हें अपने माल पर फायदा होता नजर आने लगा, इसलिए लोगों के दिलों में फिरौन के लिए इज्जत और एहतराम और मोहब्बत पैदा हो गई। तब फिरौन ने हामान से कहा कि मैं चाहता हूं कि अहले मिस्र मुझसे और भी ज्यादा मोहब्बत करें और मेरी इज्जत लोगों की नजर में और ज्यादा बढ़े और शहर के लोग मुझे नाउज़ु बिल्लाह दर्जा में खुदा के बराबर समझें और मैं दावा खुदाई का करूं और सब लोग मुझे पूजें। तब हामान मलाउन ने कहा, अभी ऐसा मुमकिन नहीं। अगर तू ऐसा चाहता है तो पहले आहिस्ता आहिस्ता खलकत शहर को अपने हाथ में ला, ताकि जब तू खुदाई का दावा करे तो ज्यादा लोग तेरी तरफदारी करने वाले हों। तब फिरौन मलून ने कहा कि इसकी क्या तदबीर हो सकती है, क्योंकि शहर के सब लोग अभी तक यूसुफ बिन याकूब अलैहिस्सलाम के दीन पर मुस्तहकिम हैं। मैं किस तरह उन्हें इस तरफ ला सकता हूँ? चुनाचा उन्होंने इसके लिए एक तदबीर सोची। पस फिरौन शाह मिस्र के पास गया और कहा, मैं चाहता हूं कि रियाया पर 1 साल का टैक्स जो उनसे उनके माल पर वसूल किया जाता है माफ कर दिया जाए और वो सारा जितना 1 साल का बनेगा वो मैं अपनी तरफ से शाही खजाने में जमा करवाने को तैयार हूं। बादशाह फिरौन की हिकमत व दानाई से और अमूर वजारत से बड़ा खुश था, लिहाजा उसने कहा, मैं नहीं चाहता कि तुम्हारा नुकसान हो और मेरा नफा हो। चुनाचा 1 साल का टैक्स तुम्हारी तरफ से रियाया पर माफ करता हूं। फिरौन ने कहा, मैं नहीं चाहता कि शाही खजाने में कोई कमी हो, लिहाजा इस 1 साल का टैक्स रियाया की तरफ से शाही खजाने में मैं खर्च करवा दूंगा। बस बादशाह कम अकल और नाफहम था। फिरौन की खातिर 1 साल का खजाना रैयतों से ना लिया और कहा, जो तुम्हारा दिल चाहे वैसा करो। तब फिरौन ने दीवान और खजांचियों को बुलाकर पूछा कि मिस्र का खजाना 1 साल में रैयतों से कितना वसूल किया जाता है। उन्होंने बताया, इतना होता है। बस फिरौन ने उतना रुपया हामान के हाथ शाही खजाने में अपनी तरफ से जमा करवा दिया। बाद इसके सारे शहर में मनादी करा दी कि इस साल का टैक्स रैयतों पर हमारी तरफ से माफ किया गया और हमने अपनी तरफ से इतना खजाना बादशाह की सरकार में शाही खजाने में जमा करवा दिया है और इलावा इसके 2 बरस मजीद का खजाना यानी टैक्स माफ करने की अपील भी सरकारे आली में पेश की, सो वो भी कबूल हुई। यानी अब 3 बरस तक रैयतों से किसी भी किस्म का कोई टैक्स वसूल न किया जाएगा। बस जब ये मनादी सुनी तो तमाम रियाया मिस्र की बहुत ज्यादा खुश हुई और गरीब गुरबा जितने थे सभी ने फिरौन की तरक्की और खुशहाली के वास्ते दुआ मांगी और खुदा का शुक्र बजा लाए। और इस तरह रैयतों में फिरौन की नेकी और फराख दिली के चर्चे होने लगे और रियाया की नजर में उसकी इज्जत और कदर व मंजिलत बढ़ी।
پس 3 برس تک کا ٹیکس معاف ہونے کی وجہ سے مصر کی رعایا کو فراغت ہوئی۔ بعد کچھ عرصہ کے شاہ مصر مر گیا اور کوئی والی وارث اس کا نہ تھا جو تخت پر بیٹھ سکتا اور امور سلطنت کو سنبھالتا۔ پس بادشاہ کو دفنانے کے بعد 3 روز تک تعزیت کی اور چوتھے روز تمام شہر کے لوگ، قاضی، مفتی، عالم، فاضل، غریب، غربا، چھوٹے بڑے، سب بادشاہی دربار میں حاضر ہوئے اور اس بات پر غور و فکر کرنے لگے کہ اب تخت شاہی پر کس کو بٹھایا جائے، کیونکہ بنا بادشاہ کے ملک ایسے ہی تھا جیسے کہ بنا سر کے دھڑ۔ چونکہ اب لوگوں نے فرعون سے نیکی دیکھی تھی کہ 3 برس کا خزانہ رعیتوں پر معاف کیا تھا اور وہ سارا 3 برس کا خزانہ اپنی طرف سے شاہی خزانے میں داخل کیا تھا، اور علاوہ اس کے وہ سارے ٹیکس بھی معاف کیے تھے جو شاہی سپاہی عوام سے بے وجہ لوٹتے تھے۔ اس لیے سب اس پر خوش تھے اور اسے اپنا خیر خواہ جانتے تھے۔ پس یہ خیر خواہی دیکھ کر سبھی نے اس بات پر اتفاق کیا اور اس مردود کو تخت پر جا بٹھایا۔ جب یہ ملعون مصر کا بادشاہ ہوا تو اس نے حامان کو اپنا وزیر منتخب کیا، چونکہ اسی کی تدبیر اور مشورے سے فرعون تخت شاہی تک پہنچا تھا۔ تب کہنے لگا کہ اب ملک مصر ہمارے ہاتھ آیا اور ہم یہاں کے بادشاہ ہوئے، اور حامان سے کہا پس اب ایسی کوئی تدبیر کرنی چاہیے کہ خلائق مجھ کو خدا کہے اور میں معبود بن جاؤں اور میری پرستش کریں اور مجھے سجدہ کریں، لعنت اللہ علیہ۔ تب حامان ملعون نے یہ صلاح دی کہ سب سے پہلے ملک مصر میں یہ حکم جاری کرنا چاہیے کہ جتنے بھی علماء کرام ہیں ہماری حکومت میں کوئی تعلیم نہ دینے پاویں، سب درس و تدریس موقوف کر دیے جائیں۔ تب آہستہ آہستہ لوگ اپنے دین سے دور اور بے خبر ہوتے جائیں گے، اور جو آئندہ لڑکے پیدا ہوں گے سب بے علم اور جاہل ہوں گے۔ اس طرح آہستہ آہستہ سب اپنے دین سے بے خبر ہوں گے اور کوئی علم ان کو دین کا نہ ہوگا۔ پس حامان کے کہنے پر فرعون نے سارے ملک میں حکم جاری کروا دیا کہ اب سے ہمارے ملک میں کوئی عالم فاضل دین کی تعلیم نہ دینے پاوے اور نہ ہی کوئی اور تعلیم۔ تمام درس و تدریس بند کروانے کا حکم جاری کیا، اور جو کوئی تعلیم سکھاتا یا سیکھتا دیکھا گیا اسے قتل کر دیا جائے گا۔ پس اس طرح سارے ملک میں تعلیم کا باب موقوف کروا دیا گیا۔ چنانچہ اس خوف سے سب نے لکھنا پڑھنا چھوڑ دیا، اور علماء میں سے جنہوں نے اس بات سے انکار کیا انہیں اس ملعون نے قتل کروا دیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ تھوڑی ہی مدت میں تمام لوگ جاہل بن گئے اور دین مذہب سے کوسوں دور ہو گئے، اپنے خدا کو بھلا کر مثل جانور ہو گئے۔ مصر میں تب 2 قومیں آباد تھیں، ایک قوم قبطی اور دوسری قوم بنی اسرائیل۔ قبطی قوم وہ قدیم مصری تھے جو حضرت یوسف علیہ السلام سے پہلے ہی مصر میں آباد تھے، اور بنی اسرائیل حضرت یعقوب علیہ السلام کی اولاد میں سے تھے۔ چنانچہ حضرت یعقوب کا ایک لقب اسرائیل بھی تھا، اسی نسبت سے آپ کی اولاد کو بنی اسرائیل کہا جاتا ہے۔ لہٰذا جب لوگ مکمل طور پر جاہل ہو گئے تو حامان نے فرعون کو مشورہ دیا کہ اب لوگوں کو بت پرستی کی طرف بلاؤ۔ چنانچہ فرعون ملعون نے لوگوں کو بت پرستی پر لگا دیا۔ تب قبطی قوم تو بت پرستی پر مائل ہو گئی اور فرعون کی باتوں پر عمل کرنے لگی، لیکن بنی اسرائیل کی قوم چونکہ اندر سے ابھی بھی حضرت یوسف علیہ السلام کے دین پر قائم تھی، سو انہوں نے بت پرستی سے صاف انکار کر دیا۔ پس فرعون ملعون ان پر زیادتی کرتا اور قبطی قوم کو خوب نوازتا، اور قوم بنی اسرائیل کو ان کے خادموں میں رکھتا، اور تمام نیچ کام بنی اسرائیل کے ذمے کیے اور ان پر ظلم ڈھاتا۔ اسی طرح عرصہ 20 برس کا گزرا۔ بعد اس کے لعین نے لوگوں کو پکارا اور کہا میں تمہارا رب ہوں، یعنی ان سب بتوں میں سب سے بڑا خدا میں ہوں، سو مجھے سجدہ کرو اور معبود جانو اور میری پرستش کرو، اور جو کوئی ایسا کرے گا اسے نوازا جائے گا، اور جو انکار کرے گا اس کے ساتھ برا سلوک کیا جائے گا۔ پس قوم قبطی نے فرعون کو پوجنا اختیار کیا، اور اسی طرح 40 سال کا عرصہ گزرا، اور بعد اس کے تمام بتوں کو توڑ ڈالا اور کہا اب سے میں تمہارا رب ہوں اور میری پرستش کرو۔ قوم قبطی جو فرعون کو پوجنے اور سجدہ کرنے والے تھے انہی پر خوب نوازش کرتا اور بنی اسرائیل کو تکلیف دیتا کہ وہ یوسف بن یعقوب علیہ السلام کے دین پر تھے، اور بعوض جزیہ کے فرعون ان سے قبطیوں کی خدمت کرواتا اور تحقیر کرتا، اور جن کاموں کو حقیر سمجھتا مثل محنت سمجھتا اور بار اٹھانا، لکڑی چیرنا، چنا دلنا، گھاس کاٹنا، جھاڑو کشی کرنا اور گوبر پھینکنا، ان سب کاموں پر مقرر کیا تھا،
اور علاوہ اس کے انہیں شہر اور دیہاتوں میں اپنے تابعین کی خدمت میں بھیج دیتا اور ان عورتوں سے اپنی عورتوں کی خدمت کرواتا، الغرض ہر طرح سے ان کی تذلیل کرتا اور ان کی عزت و وقار نہ کرتا۔ ایک عورت جس کا نام آسیہ تھا، بنی اسرائیل سے تھی اور اپنے آباء و اجداد کے دین پر مضبوطی سے قائم تھی، اور وہ اپنے حسن و خوبی اور عادات و خصائل اور اعلیٰ اخلاق کی وجہ سے شہرت رکھتی تھی۔ انہیں فرعون نے اپنے نکاح میں رکھا تھا، اور بعضوں نے کہا کہ فرعون نے انہیں اپنی عقیدت مند سمجھ کر عزت کے ساتھ اپنے محل میں رکھا ہوا تھا، مگر وہ اپنے دین میں مضبوط تھیں اور کوئی کام خلاف شریعت نہ کرتی۔ ناظرین، یہاں آپ کو بتاتے چلیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 5 عورتوں کی پاکی اور بزرگی بیان کی ہے۔ ایک حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ماں، دوسرا مریم بنت عمران اور حضرت خدیجہ الکبریٰ بنت خویلد رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی حضرت فاطمہ الزہرا بنت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت بی بی آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ سب صالح تھیں۔ الغرض قوم بنی اسرائیل ایک مدت تک فرعون کے عذاب میں اور اس کی قوم کی خدمت گزاری میں گرفتار رہے۔ زن و مرد اس قوم کی خدمت گزاری اور بار برادری میں رہتے اور صبر کرتے، پھر بھی اپنے دین کے خلاف نہ چلتے اور شب و روز اللہ کی یاد اور استغفار میں مصروف رہتے اور خدا کی عبادت کرتے۔ ناظرین، فرعون کے ہر ظلم و ستم اور ہر گناہ کے پیچھے سب سے بڑا کردار حامان کا ہوا کرتا تھا۔ مصر کی تاریخ میں جتنے بھی ظلم ہوئے اور جتنے بھی لوگوں کا قتل عام کیا گیا اور جتنے لوگوں کو بت پرستی کے اندر مبتلا کیا گیا اور جتنے لوگوں کو فرعون کو خدا ماننے کی وجہ سے قتل کیا گیا، یہ تمام تر مظالم حامان کی مشاورت اور حامان کے حکم پر کیے گئے۔ بظاہر تو مصر کا بادشاہ فرعون تھا، لیکن فرعون جو کوئی بھی کام کرتا وہ اپنے دوست حامان کی مشاورت کے بغیر نہیں کرتا، بلکہ مصر میں ہونے والی ہر برائی کے پیچھے حامان کی شیطانیت چھپی ہوئی تھی۔ حامان فرعون کو جو کوئی بھی مشورہ دیتا، فرعون وہی کام کرتا۔ اسی وجہ سے تاریخ کے اندر حامان کو فرعون سے بڑا ظالم اور جابر اور بدترین انسان قرار دیا گیا ہے۔ ناظرین، فرعون جب مصر کا بادشاہ بنا تو فرعون نے حامان سے کہا کہ میں مصر کے اندر خدائی کا دعویٰ کرنا چاہتا ہوں، اور میں چاہتا ہوں کہ مصر کے تمام لوگ مجھے اپنا خدا مانیں اور میری پوجا کریں اور میرے سامنے سجدہ کیا کریں۔ فرعون حامان سے کہنے لگا کہ خدائی کا دعویٰ کرنے کے لیے ایسا کرنا چاہیے کہ مصر کے تمام تر لوگ مجھے اپنا خدا ماننے لگیں۔ تو اس وقت حامان نے فرعون کو یہ مشورہ دیا کہ سب سے پہلے مصر کے اندر دین اسلام کی تبلیغ پر پابندی لگائی جائے اور دینی درسگاہوں کو بند کر دیا جائے۔ چنانچہ اس طرح حامان کے کہنے پر مصر کے اندر دینی درسگاہوں کو بند کر دیا گیا اور دین اسلام کی تبلیغ پر پابندی لگا دی گئی، اور پھر وقت کے ساتھ ساتھ لوگ حضرت یوسف علیہ السلام کے دین سے دور ہونے لگے۔ اس کے بعد مصر کے لوگ کفر و شرک کے اندر مبتلا کرنے کے لیے حامان نے یہ چال چلی کہ مصر کے ہر گھر میں بتوں کی پوجا شروع کروا دی، اور اس طرح مصر کے ہر گھر میں لوگ کفر و شرک کے اندر مبتلا ہونے لگے اور اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو چھوڑ کر بتوں کی پوجا کرنے لگے۔ اس کے بعد جب فرعون اور حامان نے دیکھا کہ مصر کے تمام تر لوگ اللہ تعالیٰ کی ذات کو بھول چکے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو چھوڑ کر بت پرستی کے اندر مبتلا ہو چکے ہیں، تو اس وقت حامان نے فرعون کو یہ مشورہ دیا کہ اب مصر کے تمام تر لوگوں کو ایک جگہ پر اکٹھا کیا جائے اور ان کے سامنے خدائی کا دعویٰ کیا جائے اور ان کو سجدہ کرنے کا حکم دیا جائے۔ چنانچہ فرعون نے ایسا ہی کیا۔ مصر کے تمام تر لوگوں کو ایک مقام پر اکٹھا کیا اور فرعون نے ان تمام تر قبیلوں کے سامنے خدائی کا دعویٰ کیا۔ اس وقت مصر کا سب سے بڑا قبیلہ قبطیہ قبیلہ تھا۔ وہ فرعون کو اپنا خدا ماننے لگا اور اس کے سامنے سجدہ کرنے لگا۔ چنانچہ اس طرح فرعون نے مصر کے تمام لوگوں کے سامنے خدائی کا جھوٹا دعویٰ کیا اور اس طرح فرعون مصر کا جھوٹا خدا بنا۔ ناظرین، روایات میں آتا ہے کہ جب فرعون نے خدائی کا جھوٹا دعویٰ کیا تو اس وقت کچھ ایسے لوگ بھی موجود تھے کہ جن کے سینے ابھی ایمان کے نور سے منور تھے اور جو ابھی بھی اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر ایمان رکھتے تھے۔ فرعون کو جب ان لوگوں کا پتہ چلا تو فرعون بہت زیادہ غضبناک ہوا۔ چنانچہ اس وقت فرعون نے ان چند مسلمانوں پر ظلم و ستم کرنا شروع کر دیے
اور ان کو اپنا غلام بنا لیا، اور مصر کا سب سے مشکل ترین کام اور بھاری بھرکم کام بنی اسرائیل کے ان چند مسلمانوں سے لیا جاتا اور ان پر بدترین تشدد کیا جاتا۔ اس طرح جب فرعون اور حامان کا ظلم و ستم حد سے بڑھنے لگا تو اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کی ہدایت کے لیے اپنے پیارے پیغمبر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو محبوس فرمایا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کو اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچایا اور اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کی طرف بلایا اور مسلمانوں پر ظلم و ستم کرنے سے منع فرمایا، لیکن فرعون اپنی سرکشی سے باز نہ آیا اور اسی طرح بنی اسرائیل کے مسلمانوں پر ظلم و ستم کرتا رہا اور اپنے کفر و شرک پر ڈٹا رہا۔ روایات میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ حضرت موسیٰ علیہ السلام فرعون کے پاس تشریف لائے اور فرعون سے کہنے لگے، اے فرعون، اگر تو اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر ایمان لے آئے تو اس وجہ سے تیری آخرت تو بہتر ہو جائے گی، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا کے اندر تجھے 4 طرح کے انعامات عطا فرمائے گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بات سن کر فرعون حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پوچھنے لگا کہ وہ 4 نعمتیں کون سی ہیں جو تیرا رب مجھے عطا فرمائے گا۔ فرعون حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگا کہ مجھے ان نعمتوں کے بارے میں بتائیں، شاید میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت پر ایمان لے آؤں۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے فرعون کو یہ بتایا، اگر تو اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر ایمان لے آئے تو اللہ تعالیٰ پہلی نعمت تجھے یہ عطا فرمائے گا کہ تو ہمیشہ تندرست رہے گا اور تو کبھی بیمار نہ ہوگا، اور دوسری نعمت اللہ تجھے یہ عطا فرمائے گا، ابھی تو ایک ملک کا بادشاہ ہے، اگر اللہ کی وحدانیت پر ایمان لے آئے گا تو اللہ تجھے 2 اور ممالک کی بادشاہی عطا فرمائے گا۔ اس ملک کی بادشاہت تجھے اللہ کی نافرمانی کے باوجود ملی ہے، تو سوچ اگر اللہ کی فرما برداری کرے تو اللہ تعالیٰ تجھے کیا کیا عطا فرمائے گا، اور اگر تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت پر ایمان لے آئے تو اللہ تعالیٰ تجھے دنیاوی نعمتوں کے ساتھ ساتھ جنت کے اندر بھی جگہ عطا فرمائے گا۔ فرعون نے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی یہ بات سنی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی باتوں سے بہت متاثر ہوا۔ فرعون نے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی باتیں سنی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگا، پہلے میں اپنی بیوی سے مشورہ کروں گا۔ اس کے بعد فرعون گھر گیا اور اپنی بیوی حضرت آسیہ سے جا کر کہنے لگا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا ہے، اگر میں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر ایمان لے آؤں تو اللہ تعالیٰ مجھے فلاں فلاں نعمتوں سے نوازے گا۔ یہ بات سن کر حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت خوش ہوئی اور فرعون سے کہنے لگی کہ اے فرعون، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں پر تو اپنی جان کو قربان کر دے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت پر ایمان لے آ۔ یہ کہتے ہوئے حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ زارو قطار رونے لگیں اور کہنے لگی کہ آفتاب تیرا تاج ہوگا۔ حضرت آسیہ فرعون سے کہنے لگی کہ آپ کو کسی سے مشورہ کرنے کی ضرورت ہی نہیں، بلکہ آپ کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی مجلس میں ہی اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر ایمان لے آنا چاہیے تھا اور دعوت حق کو قبول کر لینا چاہیے تھا۔ چنانچہ حضرت آسیہ کی یہ بات سن کر فرعون حضرت آسیہ سے کہنے لگا کہ ایک بار میں اپنے وزیر حامان سے بھی مشورہ چاہوں گا۔ تو حضرت آسیہ فرعون سے کہنے لگی کہ حامان سے مشورہ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ وہ اس بات کا اہل نہیں، لیکن چونکہ حامان فرعون کا سب سے قریبی دوست تھا اور سب سے خاص وزیر تھا، لہذا فرعون مشورہ کرنے کی غرض سے حامان کے پاس گیا اور سارا ماجرا حامان کو بتایا، اور فرعون حامان سے پوچھنے لگا کہ اب مجھے کیا کرنا چاہیے۔ حامان نے جیسے ہی فرعون کی یہ بات سنی تو وہ غصے سے لال پیلا ہو گیا اور زارو قطار رونے لگا اور اپنی گریبان کو پھاڑنے لگا، اور حامان نے اپنی دستار کو اٹھا کر زمین پر مارا اور شور غل کرنے لگا اور روتے ہوئے کہنے لگا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے آپ کی شان میں معاذ اللہ یہ گستاخی کیسے کی؟ آپ کی شان تو یہ ہے کہ تمام کائنات آپ کی وجہ سے چلتی ہے، اور مشرق سے لے کر مغرب تک ہر چیز آپ کی تابع ہے، اور دنیا کے تمام بڑے بڑے بادشاہ آپ کے دربار میں سجدہ ریز ہوتے ہیں۔ فرعون کا وزیر یعنی حامان فرعون سے کہنے لگا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے آپ کی توہین کی ہے کہ آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت پر ایمان لے آئیں، جبکہ پوری کائنات آپ کو سجدہ کرتی ہے اور آپ پوری دنیا کے رب ہیں۔ اس طرح حامان فرعون کو بھڑکانے لگا کہ آپ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بات مان کر ایک ادنا غلام بننا چاہتے ہیں اور خدا سے انسان بننا چاہتے ہیں،
جبکہ یہ آپ کی بہت بڑی توہین ہے۔ اگر آپ نے اسلام قبول کرنا ہی ہے تو اس سے پہلے مجھے مار ڈالیے تاکہ میں اپنی زندگی میں آپ کی یہ توہین اپنی آنکھوں سے نہ دیکھ سکوں۔ چنانچہ اس طرح حامان فرعون کو غرور اور تکبر کا جھوٹا لالچ دے کر بہکانے لگا اور دعوت حق کو قبول کرنے سے منع کرنے لگا۔ چنانچہ فرعون نے جب حامان کی یہ بات سنی تو فرعون غرور اور تکبر میں آ گیا اور غرور و تکبر کے آ کر خود کو خدا سمجھنے لگا اور دعوت حق قبول کرنے سے انکار کر دیا، اور اس طرح فرعون نے حامان کی باتوں میں آ کر دعوت حق کو قبول کرنے سے انکار کر دیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت کا انکار کر دیا، اور اس طرح فرعون حامان کی وجہ سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ سے مردود ہو گیا اور جہنمی قرار پایا۔ ناظرین، جب فرعون کا ظلم و ستم حد سے بڑھ گیا اور فرعون بارہا سمجھانے کے باوجود اللہ کی وحدانیت پر ایمان نہ لایا اور کئی بار اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذابات کو دیکھنے کے باوجود بھی دعوت حق کو قبول نہ کیا، تو اللہ تعالیٰ نے فرعون پر اپنا عذاب نازل کرنے کا ارادہ فرمایا اور فرعون کو غرق کرنے کا ارادہ فرمایا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف وحی نازل فرمائی کہ وہ اپنی قوم بنی اسرائیل کو لے کر مصر سے روانہ ہو جائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرعون پر اپنا عذاب نازل فرمانے والا ہے۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام قوم بنی اسرائیل کو لے کر مصر سے روانہ ہو گئے۔ فرعون کو اس بات کا پتہ چلا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام تمام تر مسلمانوں کو لے کر مصر چھوڑ کر جا رہے ہیں، تو فرعون نے ایک بہت بڑا لشکر تیار کیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا پیچھا کرنے لگا، اور فرعون نے اپنے لشکر کو یہ حکم دیا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جتنے بھی مسلمان ہیں ان میں سے کوئی بھی زندہ نہیں بچنا چاہیے اور معاذ اللہ سب کو قتل کر دینا۔ چنانچہ ادھر جب حضرت موسیٰ علیہ السلام دریائے نیل کے کنارے پر پہنچے، پیچھے سے فرعون بھی اپنا لشکر لے کر پہنچ گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگی کہ آج ہمیں فرعون سے کوئی نہیں بچا سکتا۔ اس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو تسلی دی اور فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے ساتھ ہے۔ اس وقت اللہ تبارک و تعالی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنا عصا مبارک دریائے نیل کے کنارے پر مارنے کا حکم دیا۔ چنانچہ جیسے ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق اپنے عصا کو دریائے نیل کے کنارے پر مارا تو دریائے نیل میں سے راستہ بن گیا، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم نے دریائے نیل کو آسانی کے ساتھ عبور کر لیا۔ ادھر جب فرعون دریائے نیل کے کنارے پر پہنچا تو فرعون بھی اپنے لشکر کو لے کر دریائے نیل کے اندر داخل ہو گیا۔ جب فرعون کا لشکر دریائے نیل کے بالکل درمیان میں پہنچا تو اللہ تبارک و تعالی نے دریائے نیل کو مل جانے کا حکم دیا۔ چنانچہ دریائے نیل اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق فرعون کے لشکر کی طرف بڑھنے لگا۔ فرعون نے جب یہ منظر دیکھا اور اپنی آنکھوں کے سامنے اپنی موت کو آتے ہوئے دیکھا تو فرعون بلند آواز سے چلایا اور کہنے لگا کہ میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خدا پر ایمان لایا، اور میں اس خدا پر ایمان لایا جس خدا پر میری قوم بنی اسرائیل ایمان لے کر آئی۔ اس طرح جب فرعون غرق ہونے لگا تو وہ دعا مانگنے لگا۔ اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام نے مٹی کو اٹھایا اور فرعون کے منہ میں ڈال دیا تاکہ وہ اللہ کی بارگاہ میں دعا کو نہ مانگ سکے، اور فرعون اس وقت اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر ایمان لانا چاہتا تھا، لیکن اس وقت اس کا ایمان لانا قابل قبول نہ تھا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا عذاب اس پر نازل ہو چکا تھا اور اس پر توبہ کا دروازہ بند ہو چکا تھا۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے حکم سے دریائے نیل آپس میں مل گیا اور فرعون اور اس کا پورا لشکر دریائے نیل کے اندر غرق ہو کر ہلاک ہو گیا۔ آج بھی فرعون کی حنوط شدہ لاش عبرت کا نشان بنی مصر کے عجائب خانے میں محفوظ ہے۔ اس سارے واقعے کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیان کیا ہے، اور ہم بنی اسرائیل کو سمندر سے گزار لے گئے۔ پھر فرعون اور اس کے لشکر ظلم اور زیادتی کی غرض سے ان کے پیچھے چلے، حتیٰ کہ جب فرعون ڈوبنے لگا تو بول اٹھا، میں نے مان لیا کہ خداوند حقیقی ہے، اس کے سوا کوئی نہیں ہے جس پر بنی اسرائیل ایمان لائے، اور میں بھی سرے اطاعت جھکا دینے والوں میں سے ہوں۔ جواب دیا گیا، اب ایمان لاتا ہے، حالانکہ اس سے پہلے تک تو نافرمانی کرتا رہا اور فساد برپا کرنے والوں میں سے تھا۔
अब तो हम सिर्फ तेरी लाश ही को बचाएंगे ताकि तू बाद की नस्लों के लिए निशाने इबरत बने। अगर जब बहुत से इंसान ऐसे हैं जो हमारी निशानियों से गफलत बरतते हैं। इन आयात में अल्लाह ताला ने एक पेशीन गोई फरमाई है कि हम फिरौन की लाश को महफूज रखेंगे ताकि बाद में आने वाले लोगों के लिए वो बाइस इबरत हो। अपने आप को खुदा कहलवाने वाले की लाश को देखकर आने वाली नस्लें सबक हासिल करें। चुनाचा अल्लाह का फरमान सच साबित हुआ और उसका ममी शुदा जिस्म 1898 में दरियाए नील के करीब तब्सिया के मुकाम पर शाहों की वादी से औरीत ने दरियाफ्त किया था, जिससे उसको काहिरा मुंतकिल कर दिया गया। 8 जुलाई 1907 को उसके जिस्म से गुलाफों को उतारा तो उसकी लाश पर नमक की एक तह जमी थी, जो खारे पानी में उसकी गरकाबी की एक खुली इलामत थी। एलियट स्मिथ ने इस अमल का तफसीली तज़किरा और उसके जिस्म के जायजे का हाल अपनी किताब शाही ममिया जो 1912 में दर्ज किया। उस वक्त ये ममिया महफूज रखने के लिए तसल्ली बख्श हालत में थी, हालांकि इसके कई हिस्से शिकस्ता हो गए थे। उस वक्त से ममी काहिरा के अजायब घर में स्याहों के लिए सजी हुई है। इसका सर और गर्दन खुले हुए हैं और बाकी जिस्म को एक कपड़े में छुपा कर रखा हुआ है। मोहम्मद अहमद दावतुर रुसल में लिखते हैं कि इसकी नाश की नाक के सामने का हिस्सा नदारद है, जैसे किसी हिवान ने खा लिया हो। गालिबन समुद्री मछली ने इस पर मुंह मारा था। फिर इसकी लाश इलाही फैसले के मुताबिक किनारे पर फेंक दी गई ताकि दुनिया के लिए इबरत हो। नाज़रीन, कौम फिरौन पर नाजिल किए गए ये अजाब उम्मत मुसलमा के लिए न सिर्फ बाइस इबरत है बल्कि गौर व फिक्र की दावत भी देते हैं। 58 मुस्लिम ममालिक और 2.5 अरब मुसलमान जिस ज़बू हाली और तनज़्ज़ुली का शिकार हैं, वो अल्लाह की नाराज़गी ही की वजह से हैं। हम नमाजें पढ़ते हैं, हज व उम्रा अदा करते हैं, ज़कात देते हैं और कुरान पढ़ते हैं, लेकिन सूद को बुरा नहीं समझते। रिश्वत लेना और देना मजबूरी गर्दाना जाता है। झूठ बोलना, धोखा देना मामूली बात समझी जाती है। नाप तोल में कमी, गिरावट, बेईमानी, हेर फेर कारोबार का हिस्सा है। अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकिर तरक्की की राह में रुकावट समझे जाते हैं। अगर ये सब आमाल ही हमारी कामयाबी और कामरानी का पैमाना है तो फिर गलाजत के इस ढेर पर बैठकर हमें अल्लाह की मजीद नाराजी का इंतजार करना होगा, जो इनफरादी अजाब भी हो सकता है और इज्तमाई भी। अल्लाह पाक हम सबको ऐसे कामों से बचाए जो उसके गजब को दावत देने वाले हैं। नाज़रीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो आपसे गुजारिश करते हैं आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास हमारी आने वाली मजीद मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। सब्सक्राइब के साथ साथ हमारी वीडियो को लाइक भी करें और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर करें। कमेंट्स में आप अपने सवालात भी हमसे पूछ सकते हैं। अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे।